Baba, black sheep, have you any wool? Yes, sir, yes, sir, 3 bags full. अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको जहाँ जहाँ भी हैं हंसता बसता खुश और आबाद रखे। आज मेरा बहुत दिल था कि न्यू ईयर के हवाले से आप सबसे कोई ना कोई बात करूं। ज़ाहिर है हमारा इस्लामी जो साल है वो तो मुहर्रम है, लेकिन जिस सोसाइटी में हम रहते हैं उसके साथ भी चलना होता है। तो इसलिए ये जो दिसंबर है इसको भी हम एंड ऑफ द ईयर जो है वो मानते हैं, और बिल्कुल इससे इत्फाक भी करना चाहिए क्योंकि हम जिस सोसाइटी में रहते हैं उससे बहुत से जो रूल्स हैं रेगुलेशंस हैं उनको मानना भी जो है वो हमारे दीन ने हमें बताया है। तो उस हवाले से आज मेरे जहन में ये आ रहा था कि बहुत से फ्रेंड्स एक दूसरे से पूछते हैं, या कोई दो लोग आपस में खड़े हैं तो वो पूछ रहे होते हैं भैया आपकी क्या प्लानिंग है न्यू ईयर के हवाले से, और या आप क्या करना चाहेंगे, या आपने क्या क्या प्लान्स बनाए हुए हैं। पर मेरा ख़्याल है कि हम जो भी प्लानिंग कर लें, जैसी भी प्लानिंग कर लें, शायद आप लोग इससे एग्री हो या ना हो, लेकिन मेरा पर्सनल ये एक्सपीरियंस है कि प्लानिंग्स जो हैं वो कभी भी मतलब इंसान जो है वो उस पे कह लें कि नहीं बना सकता पहले प्लानिंग्स ना। क्योंकि जो खालिक़े कायनात है, जिसने ये दुनिया बनाई है, जिसने हमें इस दुनिया में कह लें कि जिस फ्रेम में हमने सेट होना था वहाँ हमें सेट किया है, तो उसकी हमारे लिए जो प्लानिंग्स हैं वो हमारी प्लानिंग से बहुत जो हैं वो चेंज हैं। तो ना कि हमें ये कि ये हमारे प्लान्स हैं, ये हमारे प्लान्स हैं, और फिर वो प्लान्स जो हैं वो पूरे नहीं होते या हम उनको पूरा नहीं कर पाते, तो फिर हम बहुत ज़्यादा कह लें कि सैड हो जाते हैं। हमें अच्छी उम्मीद रखनी चाहिए, हाँ अच्छी उम्मीद की दुआ भी करनी चाहिए, लेकिन ऐसे जो है कह लें कि अम, बिल्कुल प्लान्स बना के और उस पे मुझे नहीं लगता कि ना हमें बिल्कुल हो जाना चाहिए कि नहीं जी हमारी ये प्लानिंग्स है, हम ऐसे हैं हम वैसे हैं। हाँ अच्छा करने की कोशिश भी करनी चाहिए और अच्छे की उम्मीद भी रखनी चाहिए। दैट्स इट, बस इतना ही हमारा काम है, और बाकी सब कुछ जो है वो हमें रब पे छोड़ देना चाहिए। और रब जो करता है उसको हम ना भी मानेंगे तो इसमें कह लें कि हम अपना ही नुकसान करेंगे। हमें उसको हर हाल में मानना है और उस चीज़ को समझना है कि हमारी जो लाइफ है, या हम इतने बेलगाम नहीं इस दुनिया में छोड़े गए। हमें बहुत से रूल्स बताए गए हैं और बहुत से हमें तरीके बताए गए हैं और बहुत सी हमारी हदें हैं। हमने उसी हद में ही रहना है, और उसके साथ साथ जो भी हमारे साथ हो रहा है वो कह लें कि तकदीर कह सकते हैं आप उसको, कि उसको मानना भी जो है वो हमारे दीन का हिस्सा है। चाहे हमारा ताल्लुक़ किसी भी मज़हब से है, हम किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन हम किसी न किसी अपने रब को तो सब मानते ही हैं ना। कोई भगवान कहता है, कोई रब कहता है, कोई अल्लाह कहता है, लेकिन सब का मतलब एक नज़रिया है ना कि किसी ने इस दुनिया को बनाया है, कोई ऊपर है जो हमें हैंडल कर रहा है। तो हमें उसकी जो प्लानिंग्स है उसके मुताबिक ही चलना पड़ेगा और उस पे खुश भी रहना पड़ेगा, और इसी तरह हम अपनी ज़िंदगी में खुश भी रह पाएंगे। लेकिन हाँ इतना ज़रूर ख़ुद से वादा करना है कि हमने ख़ुद का ख़्याल रखना है और अपने प्यारों का और अपने जो अज़ीज़ हैं उनका बहुत ज़्यादा ख़्याल रखना है और उनकी बहुत ज़्यादा कदर करनी है। क्योंकि ज़िंदगी जो है वो भी
کہہ لیں کہ اللہ پاک کی ایک امانت ہے، اور کوئی پتہ نہیں کہ کہاں پہ یہ جو ہے سانسوں کی ڈور یہ ختم ہو جائے۔ تو ہم نے زندگی میں ہی اپنے پیاروں کی قدر بھی کرنی ہے اور خود اپنے آپ کی قدر بھی کرنی ہے۔ جب تک ہم خود کا خیال نہیں رکھیں گے تو پھر ہم کیسے اپنے جو ہیں پیارے ان کا خیال کیسے رکھیں گے؟ پہلے مینٹلی طور پہ اور فزیکلی طور پہ ہمیں خود کو فٹ کرنا ہے، اور پھر ہی ہم دوسروں کا خیال جو ہے وہ رکھ پائیں گے۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ تھوڑا سا جو میسیج میں کنوے کرنا چاہ رہی تھی وہ میری پیاری سی یوٹیوب فیملی کو کنوے ہو گیا ہے۔ اور باقی خوشی غم یہ سب جو ہیں یہ تو زندگی کا حصہ ہیں، اور یہ چلتے ہی ہیں ہر ایک کی زندگی میں۔ آپ کے ساتھ بھی بہت سی ٹریجڈیز ہوں گی زندگی میں، میرے ساتھ بھی بہت سی ہوئی ہوں گی۔ کوئی اولاد کی طرف سے پریشان ہے، کوئی بہن بھائیوں کی طرف سے، کسی کو گھر کا مسئلہ ہے، تو کسی کو اپنے کہہ لیں کہ فنانشلی پرابلمس ہیں۔ تو ہر انسان جو ہے وہ کسی نہ کسی مسئلے میں ہے۔ صاف ظاہر ہے یہ جنت تو ہے نہیں، دنیا ہے، تو ہر کسی کے اپنے اپنے مسئلے مسائل ہیں۔ ٹائم بھی گزر جاتا ہے، سب ہو جاتا ہے، لیکن ہاں برے ٹائم میں کسی نے آپ کی طرف کوئی اشارہ بھی کیا ہو، یا کہہ لیں کہ کوئی کسی دوسرے کے ساتھ آپ کی طرف دیکھ کے کوئی ایسی بات بھی کی ہو، مطلب چھوٹی چھوٹی یہ چیزیں ہوتی ہیں جو ایک مائنڈ میں گھر کر جاتی ہیں، وہ مائنڈ سے نکلتی نہیں ہیں۔ ہاں ہم ان کو مطلب یہ ہم پہ ہے کہ ہم ان کو اپنے دل پہ لگا لیتے ہیں، یا ان کو جو ہے وہ ٹھیک ہے اپنی میموری میں تو سیٹ کر لیتے ہیں لیکن اپنے دل پہ نہیں لگاتے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں، لیکن اچھی بات ہے میموری میں تو اس کو رکھنا چاہیے، کیونکہ بار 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 ہم کسی کو حق نہیں دے سکتے کہ کوئی ہمیں جو ہے وہ ٹیز کرے۔ تو ظاہر ہے پھر ہم نیکسٹ سے وہ کوئی بھی پرسن ہے تو آپ اس سے بچنے کی کوشش کریں گے، یا کہہ لیں کہ اس سے خود کو مطلب کوشش کریں گے کہ آپ اس سے اوائڈ کریں۔ تو میموری میں تو فٹ کرنا چاہیے لیکن اس کو دل پہ نہیں لگانا چاہیے، کیونکہ اپنا ہی وہ کہہ لیں کہ پھر نقصان ہوتا ہے ہمارے ہی اوپر، اس کے ہمارے کہہ لیں موڈ سوئنگس ہو جاتے ہیں جب ہم ان چیزوں کو بار بار مائنڈ میں ذہن میں رکھتے ہیں۔ تو آہستہ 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 وہ جب بندہ مطلب انسان کو زندگی کی جب سمجھ آتی ہے تو کچھ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو بندے کا دل کرتا ہے کہ بندہ کسی سے شیئر کرے۔ تو میرے ذہن میں یہ بات تھی، سو میں نے شیئر کر دی۔ آپ سب بتائیے گا کہ نیو ایئر کے حوالے سے آپ سب کا کیا کہنا ہے؟ آپ لوگ مجھ سے ایگری کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، یا آپ لوگوں کی کیا رائے ہے، ضرور بتائیے گا۔ اور باقی آپ لوگوں کے اچھے اچھے میسیج جو ہیں ان کی وجہ سے میرا بہت زیادہ کہہ لیں کہ دل بڑا ہو جاتا ہے، میری بہت زیادہ حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اور اسپیشلی جب میرے جو ہیں سبسکرائبر جب وہ مجھے اسٹے کنیکٹڈ کا میسیج دیتے ہیں تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے، اور اللہ کرے انشاءاللہ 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 دن بدن جو ہے ہماری یوٹیوب فیملی وہ بڑی سے بڑی ہوتی جائے، اور جلدی سے چینل جو ہے وہ گرو کر جائے انشاءاللہ۔ باقی مجھے لگ رہا ہے کہ باتوں ہی باتوں میں آپ نے میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کرنا بھول جانا ہے، تو پلیز پلیز چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی ٹیپ کر دیں، اور رکھیے گا اپنا بہت بہت سا خیال، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری بہت سی دعائیں ہیں آپ سب کے ساتھ۔ اللہ پاک اپنا بہت زیادہ کرم کرے، اور آنے والا جو سال ہے سب کے لیے بہت زیادہ اچھا ہو، اور باقی رکھیں اچھی اچھی امید اللہ پاک سے، اور انشاءاللہ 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 دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں میری طرف سے۔ آپ سب کو اللہ حافظ۔